كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. DarulKhair Foundation. آئیے ہمارے ساتھ جڑیں اور خیر کو عام کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد، محترم ناظرین، ہم جس معاشرے اور سماج میں رہتے اور بستے ہیں، بسا اوقات یہ چیز دیکھنے میں آتی ہے کہ ایک انسان کسی غلطی کا ارتکاب کرتا ہے، سنت رسول کی خلاف ورزی کرتا ہے، اور جب اسے اس کا ایک بھائی الدین النصیحہ کی دین خیرخواہی کا نام ہے، اس جذبے سے اگر اس کی نشاندہی کرنا چاہتا ہے اور اس غلطی پر تنبیہ کرنا چاہتا ہے احسن اور بہتر طریقے سے، تو سامنے جو انسان اس سنت رسول کی خلاف ورزی کر رہا ہوتا ہے، اسے لگتا ہے کہ یہ ہماری انسلٹ کر رہا ہے اور ہماری شان میں گستاخی کر رہا ہے، تو وہ ہٹ دھرمی پہ اتر آتا ہے اور کہتا ہے نہیں، میں جو کر رہا ہوں یہی کروں گا. تم کو بولنے کا اختیار کیا ہے؟ اچھا، یا یہ کہ تم اپنی کرو، تم کو مجھ سے کیا مطلب ہے؟ یعنی اس طریقے کے جملے ادا کر دیتا ہے اور اپنی اکڑ پن پر رہتے ہوئے اپنے آپ کو بڑا سمجھتے ہوئے اور بسا اوقات کبر اور گھمنڈ کی بنیاد پر اس حق چیز کو تسلیم کرنا وہ گوارا نہیں کرتا ہے اور اپنی ہٹ دھرمی پہ باقی رہتا ہے. تو آئیے میرے دینی بھائیوں، آج کے اس درس میں ہم آپ کے سامنے ہٹ دھرمی کا بھیانک انجام کیا ہوتا ہے، اس حوالے سے ہم آپ کے سامنے وہ حدیث پیش کریں گے جس حدیث کو امام مسلم رحمہ اللہ نے صحیح مسلم کتاب الاشربہ باب آداب التعام حدیث نمبر 2021 اس حدیث کے بیان کرنے والے معروف صحابی سلمہ بن اقبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. فرماتے ہیں کہ ان رجلن اکل عند رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بشمالی، اکل بشمالی، فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم کل بیمینک، قال لا استطیع، قال لا استطعت، ما منعه الا الكبر، قال فما رفعها الى فيه. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک آدمی نے کھانا کھایا اور کھانا اس نے بائیں ہاتھ سے کھایا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ کل بے امینک، تم داہنے ہاتھ سے کھاؤ. وہ انسان کہتا ہے لا استطیع، مجھ سے نہیں ہو سکتا ہے، میں داہنے ہاتھ سے نہیں کھا سکتا ہوں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے کہا کہ تجھ سے اللہ کرے کہ تجھ سے نہ ہو سکے، یعنی تو جو داہنے ہاتھ سے کھانے سے انکار کر رہا ہے، اللہ کرے کہ تجھ سے ایسا نہ ہو سکے. اس شخص نے یہ جو داہنے ہاتھ سے کھانے سے انکار کیا تھا، وہ ازراہ تکبر، تکبر اور گھمن کی بنیاد پر اس نے انکار کیا تھا. تو راوی حدیث کا بیان ہے فما رفعها الى فيه، وہ اپنے اس ہاتھ کو منہ تک نہیں اٹھا سکا. آپ اندازہ لگائیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس انسان کو جو بائیں ہاتھ سے کھایا، اور ظاہر سی بات ہے بائیں ہاتھ سے کون کھاتا ہے، بائیں ہاتھ سے کھانا یہ شیطان کا کام ہے، شیطانی کام اس انسان نے کیا، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ ہادی اور رہبر بنا کے بھیجے گئے تھے، تو
تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس انسان کو ٹوکا اور کہا کہ داہنے ہاتھ سے کھاؤ. جب اس انسان نے ازراہ تکبر اور گھمنڈ اور اکڑ کی بنیاد پر اس نے اس چیز سے انکار کیا کہ لا استطیع، مجھ سے ایسا نہیں ہو سکتا ہے، میں ایسا نہیں کر سکتا ہوں، یعنی اس انسان کا کہنا کہ میں جو کر رہا ہوں وہی کروں گا، ایسا نہیں تھا کہ داہنا ہاتھ اس کا فیکچر ہو چکا تھا، داہنے ہاتھ میں کوئی پرابلم تھا، کوئی عذر تھا جس کی بنیاد پر داہنے ہاتھ سے نہ کھا کر کے اس نے بائیں ہاتھ سے کھایا تھا. کوئی عذر نہیں تھا، کوئی پرابلم نہیں تھا، کوئی مسئلہ نہیں تھا، صرف اور صرف اکڑ پن کی بنیاد پر اس نے داہنے ہاتھ سے کھانے سے انکار کیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بد دعا کر دی. بد دعائیہ کلمات آپ دیکھیے، لستعتات، اللہ کرے کہ تجھ سے ایسا نہ ہو سکے کہ تو داہنے ہاتھ کو اٹھا سکے. اب اتنی سخت وعید کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے انسان کے لیے بد دعا کر دی. تو میرے دینی بھائیوں، ناظرین و ناظرات، ہم تمام لوگوں کے لیے صحیح مسلم کی اس حدیث کے اندر عبرت ہے، نصیحت ہے کہ آج دیکھیے کتنے ایسے لوگ ہیں جو سرکشی کی بنیاد پر، اناد اور گھمنڈ کی بنیاد پر بہت ساری چیزیں سنت رسول کے خلاف کرتے ہیں اور ان کو ذرہ برابر احساس نہیں ہوتا کہ یہ کتنا بڑا جرم وہ کر رہے ہیں. ابھی چند دنوں پہلے ایک امام صاحب سے میری ملاقات ہوئی اور وہ یہ کہنے لگے، ایسے گفتگو کرتے ہوئے کچھ بات نکلی تو کہنے لگے کہ مولانا، میں جس جگہ امامت کے فرائض انجام دے رہا ہوں وہاں کے ٹرسٹی صاحب جو ہیں وہ سودی کاروبار میں ملوث ہیں. ایک دن ایسے ہماری ان سے بات ہونے لگی تو جب میں نے ان سے کہا کہ بھائی سود کا لین دین، سودی کاروبار کرنا یہ حرام ہے، بلکہ یہ تو اللہ اس کے رسول سے جنگ کا اعلان ہے، سورہ بقرہ کے اندر اس کی صراحت موجود ہے، تو انہوں نے کہا، ٹرسٹی صاحب نے امام صاحب سے کہا، یار تم لوگوں کے اندر یہی تو سختی ہے، اپنے جو علماء ہیں ان کے اندر یہی کٹر پنتھی ہے، ایسا نہیں کہ دیگر مکتب فکر کے علماء سود کے لینے دینے کو جائز قرار دیتے ہیں، تو یہ ہے کہ تم لوگوں کو بھی دے دینا چاہے، لیکن تم لوگ صرف بکواس کرتے ہو. کتنی بڑی بات انہوں نے کہی، ایک عالم کی شان میں کتنی بڑی گستاخی ہے. ایک انسان جو آپ کی امامت کرا رہا ہے، آپ کی تعلیم و تربیت کی فکر مند اس کو فکر ہے، اس کو آپ اس کے پیچھے نماز پڑھ رہے ہیں، خطبہ سن رہے ہیں، درس قرآن سن رہے ہیں، درس حدیث سن رہے ہیں، وہ آپ کی صلاح کرتا ہے. آپ کو اس انسان کا شکر گزار ہونا چاہیے، اور صرف آپ کا نہیں، آپ کی دو نسلوں کی بھی صلاح کرتا ہے. آپ کے پوتے بھی اس مسجد میں قرآن ناظرہ قرآن پڑھنے کے لیے، اسلامی آداب و احکام کی تعلیمات حاصل کرنے کے لیے، ہو سکتا ہے کہ آپ کی جب بچیاں آ رہی ہوں تو یہ ہے کہ بچیوں کے بیٹے اور بیٹیاں، یعنی آپ کے نواسے اور نواسیاں بھی اس مسجد میں آ رہی ہوں اس امام سے تعلیم حاصل کرنے کے لیے، تو وہ انسان وہ آپ کا نہیں بلکہ آپ کی آگے دو نسلوں کا بھی، وہ دو نسلوں کے بارے میں فکر مند ہے اور ان کی اصلاح اور سدھار کرتا ہے. اور اکڑ پن اور گھمنڈ کا یہ حال کہ آپ اس سے کہہ رہے ہیں کہ یہ ہے کہ ہمارے مولویوں کو بھی اس کا فتویٰ دے دینا چاہیے کہ سود کا لین دین جائز ہے، یہ کٹھر پنتی ہے، یہ تم لوگوں کی شدت ہے. اس طریقے سے وہ کہنے لگے کہ مجھے مولانا، انہوں نے بہت سخت سست کلمات مجھے انہوں نے سنائے، لیکن میں صبر کر کے رہ گیا کہ یہ انسان جاہل اور جہالت کی بنیاد پر یہ باتیں کہہ رہے ہیں، تو خاموشی میں نے اختیار کر لی. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ میرے دینی بھائیوں، ہم تمام لوگوں کے لیے اس حدیث کے اندر عبرت ہے. ہم سے کوئی غلطی ہو رہی ہو، کوئی خامی ہو رہی ہو، اللہ اس کے رسول کی معصیت اور نافرمانی ہو رہی ہو، اور اگر ہمارا کوئی بھائی، کوئی بہن جو آپ کی پڑوسن ہے، آپ کی سہیلی ہے،
آپ کا دوست ہے، آپ کا رشتہ دار ہے، اور وہ آپ کو خیر خواہی کے جذبے سے اگر آپ کی نشاندہی کرنا چاہتا ہے اور یہ کہتا ہے کہ بھائی یہ کام غلط ہے کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں منع کیا ہے، آپ کی کوئی بہن ہے، کوئی پڑوسن ہے، کوئی سہیلی ہے، آپ کو تنبیہ کر رہی ہے کہ بہن یہ کام غلط ہے، مثال کے طور پر گھر سے میک اپ کر کے بن سور کر کے گھر سے باہر نکلنا، چاہے وہ شاپنگ کے لیے، مارکیٹنگ کے لیے، کسی اور کام کے لیے، اب ایک آپ کی پڑوسن ہے، آپ کی سہیلی ہے، وہ آپ کو بطور تنبیہ یہ کہہ رہی ہے کہ دیکھو بہن جی ایسا کرنا یہ غلط ہے کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے منع کیا ہے، شریعت مطہرہ نے اس سے منع کیا ہے، اگر یہ بناؤ سگار کسی حد تک جائز ہے تو اپنے شوہر کے لیے بیڈ روم میں اس کے گھر میں باہر جائز نہیں ہے، تو ہونا کیا چاہیے؟ اس بہن کو، اس بھائی کو، ایسے لوگوں کو جزاک اللہ خیر کہنا چاہیے کہ بھائی آپ کا بہت بہت شکریہ، ہم سے یہ غلطی تھی، مجھے اس کا علم نہیں تھا، آپ نے رہنمائی کی، انشاءاللہ میں اس کو چھوڑوں گا اور انشاءاللہ سنت رسول کی خلاف ورزی نہیں ہوگی۔ اس بہن کا اپنی سہیلی کو یہ جواب ہونا چاہیے کہ بہن اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے، مجھے اس کا علم نہیں تھا اور اس کی مجھے جس طریقے سے معلومات فراہم ہونی چاہیے وہ چیز نہیں تھی، لیکن آپ رہنمائی کر رہی ہیں تو انشاءاللہ آئندہ میں اس کی رعایت کروں گی، اور یہی کہ اس طریقے سے بے پردہ یہ اس طریقے سے بناؤ سنگار کر کے، میک اپ کر کے، مزین ہو کر کے میں گھر سے باہر نہیں نکلوں گی، اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے۔ تو یہ ایک مومن کا کردار ہونا چاہیے۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں سنت رسول کی ہر موڑ پر سوتے جاگتے اٹھتے بیٹھتے کھاتے پیتے چلتے پھرتے زندگی کے آخری لمحے تک ہمیں سنت رسول کی اتباع اور پیروی کرنی چاہیے، اور ہر وہ کام جس کے کرنے سے سنت رسول کی مخالفت لازم آتی ہو اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں ان تمام کاموں سے بچنے کی توفیق عطا فرما۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔